لے کر آؤ بھائی جان, بیچ میں بیٹھو. اب وہ کہاں بھر رہا ہے؟ آپ جب اس کی دکان لگے تو دکان میں کہاں منع کر سکتا ہے یار, لیکن آتے ہیں آپ. ہاں چلاؤ. اسپتال کیسے جاؤ گے, ایمبولینس کیسے جائے گی؟ سب آپ سب کی ہمت جلدی بڑھے گی, کرنا سمجھاروں گے. آپ سب کو تکلیف ہے, آپ سب کی تکلیف ہے. ابھی گرمیوں میں اگر کوئی مسئلہ ہے ہیلو لڑکے, آپ جانتے ہیں آپ مانگنا نہیں جانتے یہاں پہ ایسا نہیں بیٹھ پا رہے نا ہم میں سے کوئی بھی ساتھ نہیں دے رہے یار. مسئلہ یہ نہیں ہے, مطلب بات کر رہا ہوں ہے لیکن میں نے تم نہیں کرنا ہے. میں تو پانچ ایک منٹ ایک منٹ, رکے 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 رکے. ہلو, ہاں ہاں.